بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں ہوں اسفلی اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو کیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جنرل نالج چینل. ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے آج کے ریال ریٹ کے ساتھ حاضر ہوں. آج 10 تاریخ 2 ماہ 2020 اور سوموار کا دن ہے. میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آج سعودی عربیہ میں مختلف ممالک کے لیے ریال کا ریٹ کیا ہے. تو سب سے پہلے میں بات کر لیتا ہوں پاکستان کی. تو پاکستان کے لیے تحویل اراضی کا جو آج کا ریال ریٹ ہے وہ 40.51 روپے ہے. ویسٹرن یونین کا 40.52 روپے. ایکسپریس منی 40.73 روپے. این سی بی کوئک پے کا 40.44 روپے. انجاز بینک کا 40.56 روپے. اور سب سے آخر میں فوری بینک کا ریال ریٹ ہے 40.53 روپے. تو پھر اس کے بعد میں بات کر لیتا ہوں انڈیا کی. تو انڈیا کے لیے آج تحویل اراضی جو ریٹ دے رہا ہے وہ 18.83 روپے. ویسٹرن یونین 18.45 روپے. ایکسپریس منی 18.48 روپے. این سی بی کوئک پے 18.41 روپے. انجاز بینک ریال کا جو ریٹ دے رہا ہے وہ 18.79 روپے. اور سب سے آخر میں فوری بینک جو ریال کا ریٹ دے رہا ہے وہ 18.71 روپے. اس کے بعد میں بات کر لیتا ہوں نیپال کی. تو نیپال کے لیے آج تحویل اراضی جو ریٹ دے رہا ہے وہ 30.09 روپے. ویسٹرن یونین 30.05 روپے. منی گرام 30.08 روپے. این سی بی کوئک پے 30.10 روپے. انجاز بینک دے رہے 30.12 روپے. اور سب سے آخر میں فوری بینک 30.10 روپے. تو اسی طرح میں سب سے آخر میں بات کر لیتا ہوں بنگلہ دیش کی. تو بنگلہ دیش کے لیے تحویل اراضی ریٹ دے رہا ہے 22.37 روپے. ویسٹرن یونین 22.45 روپے. ایکسپریس منی 22.48 روپے. این سی بی کوئک پے 22.42 روپے. انجاز بینک 22.40 روپے. اور سب سے آخر میں فوری بینک ہے 22.49 روپے.